बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सामीन को एक मरतबा फिर शुजात वॉइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुशामदीद और महब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए और आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज का हमारा मौजू हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में क्या था, इस मौजू पर वीडियो पेश खिदमत है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले क्या था, ये बात तो सभी जानते हैं कि सबसे पहले इंसान सैयदना आदम अलैहिस्सलाम हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इंसान की पैदाइश से पहले क्या था और अल्लाह ताला ने अपनी बेशुमार मखलूक में सबसे पहले किस चीज़ को पैदा फरमाया। आइए इस सवाल का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी से हासिल करें, क्योंकि मुसलमानों की रहनुमाई के लिए रोशनी के यही तो मीनार हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ रहा हूँ, जब तक तुम इनको पकड़े रहोगे, यानी इन पर अमल करते रहोगे, तो तुम हरगिज़ गुमराह न होगे। एक अल्लाह की किताब यानी कुरान मजीद और दूसरा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक। लिहाजा हम सबसे पहले कुरान करीम की रहनुमाई हासिल करते हैं, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। और वही है जिसने बनाया आसमान और ज़मीन 6 दिन में, और इसका फ़र्श पानी पर था, यानी ज़मीन व आसमान की पैदाइश से पहले अल्लाह पाक की सबसे पहली मखलूक पानी था। एक और जगह अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, और पानी से हमने हर जानदार को पैदा किया। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे पूछिए, क्या तुम इस खुदा का इनकार करते हो जिसने 2 दिन में ज़मीन को पैदा किया, और क्या तुम दूसरों को इसके बराबर ठहराते हो, या ये खुदा तमाम आलमों का परवरदिगार है। एक और जगह इरशाद बारी ताला है, और उसी ने ज़मीन के ऊपर पहाड़ कायम कर दिए और इसी ज़मीन में बरकत रखी, और ज़मीन पर रहने वालों की ग़ज़ाएँ भी इसी ज़मीन में मुकर्रर कर दीं। ये सब कुछ 4 दिन में मुकम्मल हुआ। दरियाफ्त करने वालों के लिए ये वाज़ेह बयान और पूरा है। एक और जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने आसमान की जानिब तवज्जो फरमाई, और वो इस वक्त एक धुआं सा था, इससे और ज़मीन से इरशाद फरमाया, तुम दोनों हाजिर हो जाओ, खुशी से या तो गुस्से से। उन्होंने अर्ज़ किया, हम दोनों खुशी से हाजिर हैं। 2 दिन में इनको 7 आसमान बना दिया, और हर एक आसमान में इनके लिए मुनासिब हाल हुक्म भेज दिया, और हमने आसमान दुनिया के चिरागों यानी सितारों से आरास्ता किया। इस आसमान की दुनिया के लिए हिफाजत की कि इस खुदा का मुकर्रर करदा निज़ाम है, जो कमाल कुव्वत और कमाल इल्म का मालिक है। ज़मीन और इसके मुताल्लिक़ चीज़ें ये सब 4 दिन अल्लाह ताला के हुक्म से मुकम्मल हुई। 2 दिन में ज़मीन बनाई गई, और 2 रोज़ में इसके मुताल्लिक़ यानी ज़मीन में किस्म किस्म के दरख्त, मेवे, फल, हैवानात, दाने वग़ैरह पैदा फरमाए। ज़मीन और इसके मुताल्लिक़ अशिया की पैदाइश के बाद अल्लाह ताला ने आसमानों की तरफ तवज्जो फरमाई। आसमान के वजूद में आने से पहले सारा आसमान धुएं की तरह था। इससे अल्लाह ताला ने 7 आसमान बनाए। फिर आसमान और ज़मीन के मिलाप से दुनिया बसाई गई। आसमान से सूरज की शाएँ आईं, गर्मी पड़ी, हवाएं उठी, इससे गर्द और भाप ऊपर चढ़ी। फिर पानी बनकर बारिश बरसी, जिसकी बदौलत ज़मीन से तरह तरह की चीज़ें पैदा हो गईं। ज़मीन व आसमान के मुताल्लिक़ ये सब काम अल्लाह ताला ने 6 दिन में मुकम्मल फरमाया। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने पैदा की
آسمان اور زمین 6 دن میں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمین پر پہاڑ قائم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے جب زمین کو پیدا فرمایا تو وہ حرکت کرنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو پیدا فرما کر زمین پر رکھا تو زمین کی حرکت بند ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے جب زمین کو پیدا فرمایا تو یہ حرکت کرنے لگی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی حرکت کو روکنے کے لیے پہاڑوں سے میخوں کا کام لیا۔ اگر اللہ تعالیٰ یہ انتظام نہ فرماتے تو زمین ہمیشہ حرکت کرتی رہتی۔ ذرا تصور کریں کہ کسی جگہ جب زلزلہ آتا ہے اس وقت کیا حالت ہو جاتی ہے۔ جس کو موقع ملتا ہے تو لوگ جان بچانے کے لیے گھروں کو چھوڑ کر جنگلوں بیابان میں نکل بھاگنے کی فکر کرتے ہیں، اور اکثر تو ایسا ہوتا ہے کہ بھاگنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ لوگ سوتے سوتے لقمہ اجل بن جاتے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ زمین کی حرکت روکنے کے لیے پہاڑوں کو اس پر قائم نہ فرماتے تو کیا ہوتا، اس کا تصور آپ کر سکتے ہیں۔ یمن کے کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں علم دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے۔ ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اس عالم کی ابتدا کیسے ہوئی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کے وجود سے پہلے صرف اللہ تعالیٰ کی پاک ذات تھی، اس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کے وجود سے 50,000 سال پہلے جملہ مخلوق کے لیے جو بھی مقرر کر دیا تھا اس سب کو لوح محفوظ میں جمع کر دیا۔ آسمان اور زمین سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا فرما کر اس کو حکم دیا کہ لکھ۔ قلم نے دریافت کیا کہ کیا لکھوں؟ حق تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا، جو کچھ قیامت تک مقرر ہو گیا وہ سب لکھ لو۔ تو قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے وہ سب کچھ قلم نے لکھ لیا۔ زمین و آسمان کے وجود سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک ہوا چلی جس سے پانی کی لہریں پھٹ کر پانی کی سطح پر غبار کی شکل میں ایک بلبلہ پیدا ہوا، جس سے اللہ تعالیٰ نے ساری زمین کو مرکب فرما کر اس کو پانی کی سطح پر بچھا دیا۔ محترم عزیز دوستو، جو کچھ بیان ہو چکا ہے اس سے عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو کیسے پیدا فرمایا اور حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے کائنات میں کیا تھا۔ نبی اور پیغمبر اللہ تعالیٰ کے مخصوص اور معصوم بندے اور انسان ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ انسانوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے منتخب فرماتا ہے۔ جو گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکام بندوں تک بلا کمی پیشی پہنچاتے ہیں، کسی حکم کو چھپاتے نہیں۔ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہیں اور سب سے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر انبیاء کا سلسلہ ختم ہو گیا اور قیامت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت جاری و ساری رہے گی۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے نبی اور رسولوں کو لوگوں کی رہنمائی کے لیے بھیجا، جن کی صحیح تعداد اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو چاہا اس کو یہ اعزاز بخشا۔ یہاں یہ بتانا بھی معلومات میں اضافے کا باعث ہوگا کہ نبی اور رسول میں کیا فرق ہوتا ہے۔ نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ یہ کہ رسول اس پیغمبر کو کہتے ہیں جس کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی گئی ہو، جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، اور نبی ہر پیغمبر کو کہتے ہیں ہاں ان کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی گئی ہو۔
یا پھر نہ دی گئی ہو۔ محترم عزیز دوستو، میں امید کرتا ہوں ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجئے گا، اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔